تحفظ کے لیے کھڑا ہے اور اگر بات کر رہے ہیں تو بولو جب نرسم مانن مردود نے میرے مصطفیٰ کے خلاف آواز اٹھائی تھی تو بریلی کے اسلامیہ میں کھڑا ہو کر کے اعلان کرنے والا کون تھا کیا وہ تاج الشریعہ کا بیٹا نہیں تھا کیا وہ صحیح فتاوی رضویہ تمہارے دادا نے دی ہے یا قائد ملت کے دادا نے دی ہے مزے اختر کی زینت سیدی اسجد رضا